السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، آئیے پچھلے سبق کی دوبارہ سے مشق کرتے ہوئے آج کے سبق کی طرف چلتے ہیں. بتائی گئی تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے مشق کیجئے گا، لیکن ہر سلائڈ سے پہلے چند سیکنڈ کا وقفہ دیا جائے گا تاکہ اس دوران سلائڈ پر لکھی ہوئی ہدایات کو پڑھ سکیں اور پھر ان تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے صحیح ادائیگی کرنے کی کوشش کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. آئیے اب آج کے سبق کی طرف چلتے ہیں. اهدنا الصراط المستقيم. پڑھنے میں عام طور پر جو غلطیاں کی جاتی ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، یعنی اہدی کو اہدے کہنا، صاد کو سین پڑھ دینا، را کو باریک پڑھ دینا، قا کو تا پڑھنا، تا کی زبر اچھالنا اور قاف کو کاف پڑھ دینا. صحیح ادائیگی سیکھنے کے لیے ہم نے اس کو تین حصوں میں تقسیم کیا ہے. نمبر ایک، مجھول اور صحیح ادائیگی کا فرق سنیے. اہدی کو اہدے پڑھنا، اہدی کو اہدے. ایک مرتبہ پھر سنیے، اہدی اہدے. زیروں کو مجھول ہونے سے بچا کر اور ہا کی مکمل ادائیگی کرتے ہوئے مشق کیجیے. اہدی
اهدي نصراط ال کی صحیح اور غلط ادائیگی سنیے. نصراط ال کو نصیرات ال پڑھنا. دوبارہ سنیے. نصراط ال نصیرات ال نصراط ال نصیرات ال. سین کی آواز باریک ہوتی ہے, اس کے مقابلے میں صاد کی آواز موٹی ہوتی ہے. موٹی ادائیگی کے لیے زبان پیچھے سے یعنی جڑ سے اوپر کی طرف اٹھا دی جاتی ہے, جیسے سا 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 سا. مشق کیجیے. سا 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 سا. سا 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 سا. مشق کیجیے. عبس نکس سامرون صالحا تسريح تصريفي الساجدين الصاغرين نسي نفسي نسي نفسي جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ رو پر جب زبر یا پیش ہو تو موٹی پڑھی جاتی ہے, اور اگر اس کے نیچے زیر ہو تو باریک پڑھی جاتی ہے, جیسے ارو ایری. مشق کیجیے اور خیال رکھیے گا کہ شد والی دونوں رو کو موٹا پڑھنا ہے. ارو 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 ایری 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 اری اری اری. یاد رہے کہ زبر والے موٹے حرف کے بعد الف مدہ آ جائے تو اس کی بھی موٹی ادائیگی کی جاتی ہے, جیسے تا قو کا قو سا سا. ایسے ہی رو رو رو. موٹے اور باریک الف کی مشق کیجیے. تا قو ك ق س ص ر ر ر ن ص ر ن ص ر ن ص ر. تا کی آواز باریک ہوتی ہے, اس کے مقابلے میں ط کی آواز موٹی ہوتی ہے, جیسے ت ت ت ط ط ط. اسی طرح تل طل تل طل تل طل. مشق کیجیے گا
اور خیال رکھیے گا کہ لام کی ادائیگی باریک ہی رہے. تل قول تل قول تل قول. بتائی گئی تمام باتوں کا خیال رکھتے ہوئے مشق کیجیے. نصیرطل نصیرطل نصیرطل. صحیح اور غلط ادائیگی کا فرق سنیے. مستقیم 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 مستقیم. قاف کی آواز موٹی ہوتی ہے, اس کے مقابلے میں کاف کی آواز باریک ہوتی ہے. جیسے ق ق ق ک ک ک. مشق کیجیے گا. ق ق ق ک ک ک. ق ق ق ک ک ک. ایسے ہی قی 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 کی کی کی. قی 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 کی کی کی. صحیح تلفظ سے سنیے. مستقیم مستقیم. بتائی گئی تمام باتوں کا خیال رکھتے ہوئے مشق کیجیے. مستقیم مستقیم مستقیم. اب پوری آیت کی مشق کیجیے. اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم. اهدنا الصراط المستقیم. الحمدللہ آج کا ہمارا سبق مکمل ہوا. بارک اللہ فیکم, جزاکم اللہ تعالی خیرا کثیرا, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.